السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ یہ سوال ایک اسلامی بہن کی طرف سے تھا کہ کسی بیماری یا پریگننسی کی وجہ سے ہم سونیوگرافی وغیرہ کراتے ہیں، تو اس میں جو دوا استعمال ڈاکٹر وغیرہ کرتے ہیں لکوڈ ویڈ میں ہوتی ہے، وہ تو وہ دوا جو لگائی جاتی ہے، تو کیا وہ اس دوا سے ہم ناپاک ہو جاتے ہیں؟ کیا ہمارے اوپر غسل فرض ہے؟ تو دیکھیے، دوا سے ناپاک نہیں ہوں گے اور غسل بھی فرض نہیں ہوگا۔ ہاں، احتیاطاً اتنی جگہ، جتنی جگہ پر وہ دوا لگی ہے اتنی جگہ دھو لیجئے، اور اس کے بعد آپ نماز بھی پڑھ سکتے ہیں یا دوسرا کوئی بھی ذکر و اذکار جو پاکی کی حالت میں ہوتے ہیں آپ کر سکتی ہیں، غسل کی حاجت نہیں ہے۔ امید کرتا ہوں بات سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اللہ پاک عمل کی توفیق دے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔